अस्सलाम वालेकुम। के न्यूज़ के खबरनामे के साथ मैं हूं शमीम अशरफ। सबसे पहले हेडलाइंस। पुलवामा में भारतीय फौज की बर्बरियत जारी, 3 नौजवान शहीद, फायरिंग से मुतअद्दिद जख्मी। तीनों कॉलेज में इजाफी नशिस्तें हासिल कर ली गई हैं। आज़ाद कश्मीर असम्बली के इजलास में तुराबी के सवाल पर वजीर कानून का जवाब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के सदर चौधरी लतीफ़ अकबर ने गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बनाने के इक़दामात को तक़सीम कश्मीर का एजेंडा करार दे दिया। जमात इस्लामी आज़ाद कश्मीर के अमीर डॉक्टर खालिद महमूद खान का कहना था कि भारतीय 15 लाख अफवाज ने मकबूजा कश्मीर के अवाम पर मुजालिम के अपने ही साबका तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। स्पोर्ट्स स्टेडियम पलंदरी सदनोती की तामीर में करोड़ों के घपलों का इंकशाफ। मनहोल के मुकाम हजीरा रोड पर ट्रैफिक का अलमनाक हादसा, एक शख्स जाँ भाग जबकि खातून और बच्चे समेत 4 अफराद जख्मी। मुल्क भर में कोरोना की केसेस में तशवीशनाक इजाफा, कोरोना ने मजीद 83 अफराद की जिंदगी निगल ली। आज़ाद उम्मीदवार असम्बली हल्का 2 पुंछ हजीरा बशीर गोरसी ने लोहर नाड़ियां का दौरा किया, अवाम इलाका का पुरतपाक इस्तकबाल। आज़ाद कश्मीर के जिला झेलम वैली में पाकिस्तान से इजहार यकजहती के लिए पाक फौज और जिला इंतजामिया के जेर एहतमाम मैराथन रेस। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर के मरकजी रहनुमा जाहिद हाशमी ने हर कीमत पर इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील होगी एक वक्फे के बाद। देखते रहिए के न्यूज़। मकबूजा कश्मीर की ताज़ा सूरत-ए-हाल, आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात, क्या हो रहा है, क्या होने वाला है, कौन सी पार्टी कहाँ खड़ी है, कौन सी पार्टी के सर सजेगा इक़्तिदार का सेहरा, कौन बनेगा वज़ीर आज़म। ताज़ा तरीन तबसरों और तज्ज़ियों के लिए जुड़े रहिए आज़ाद कश्मीर के पहले वेब चैनल के न्यूज़ के साथ। और अब खबरों की तफसील। और अब यहाँ शामिल करते हैं मकबूजा कश्मीर में भारतीय जारियत के हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल। मकबूजा कश्मीर के ज़िला पुलवामा में भारतीय फौज की बर्बरियत जारी, 3 नौजवान शहीद, मुतअद्दिद जख्मी हो गए। गासिब फौज ने नौजवानों को ज़िला पुलवामा में सर्च ऑपरेशन की आड़ में शहीद कर दिया। भारतीय फौज की फायरिंग से लड़की समेत कई नौजवान जख्मी भी हुए। मासूम कश्मीरियों के खिलाफ कार्रवाई में भारतीय पुलिस, CRPF और फौज ने हिस्सा लिया। कार्रवाई के दौरान इलाका में इंटरनेट और मोबाइल सर्विस बंद कर दी गई, जबकि भारतीय मुजालिम के खिलाफ कश्मीरियों ने भी एहतजाज किया। आज़ाद कश्मीर के तीनों कॉलेज में इजाफी नशिस्तें हासिल कर ली हैं। आज़ाद कश्मीर असम्बली में तुराबी के सवाल पर वजीर कानून का जवाब। वजीर कानून फारूक अहमद ताहिर का मजीद कहना था कि नशिस्तों को बाकायदा नोटिफिकेशन की रोशनी में फाटा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के जिला जात पर बामुताबिक कोटा तकसीम किया गया है। तीनों मेडिकल कॉलेज में पहले 100 सीटें थीं, जिन्हें अब 105 और 105 कर दिया गया है। मनहोल के मुकाम पर हजीरा रोड पर कार को हादसा, एक जाँ भाग जबकि 4 जख्मी हो गए। मनहोल के मुकाम पर हजीरा रोड पर कार हादसे का शिकार होकर पुल से नीचे जा गिरी, जिसके नतीजे में एक शख्स सैयद मारूफ शाह काजमी जख्मों की ताब ना लाते हुए जिंदगी की बाजी हार गया। कार में सवार दीगर 4 अफराद शदीद जख्मी हुए। जख्मियों में इंजमाम काजमी, महफूज काजमी, नासरा काजमी और हैदर अली शामिल हैं। हादसे की इतला मिलते ही मुकामी अफराद जाए हादसा पर पहुंचे और इमदादी कामों में हिस्सा लिया। जख्मियों को फौरी अस्पताल पहुंचाया गया।
حادثے کا شکار افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے صدر چودھری لطیف اکبر نے گلگت بلتستان کو صوبہ بنانے کے اقدامات کو تقسیم کشمیر کا ایجنڈا قرار دے دیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ تحریک انصاف کی حکومت گلگت بلتستان کو صوبہ بنانے کے جو اقدامات کر رہی ہے دراصل تقسیم کشمیر کا ایجنڈا ہے۔ پیپلز پارٹی کسی صورت کشمیریوں کے خون پر کمپرومائز نہیں کرے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ پی ٹی آئی کی حکومت تقسیم کشمیر کا فیصلہ کر چکی ہے۔ بھارت کے ساتھ تجارت بحالی کے اقدامات اس کی ایک کڑی ہو سکتی ہے۔ حکومت آزاد کشمیر اپنی ذمہ داری پوری کرے۔ مسئلہ کشمیر پر دوہرا معیار پاکستان اور کشمیریوں کے حق میں نہیں ہے۔ جماعت اسلامی آزاد کشمیر کے امیر ڈاکٹر خالد محمود کا کہنا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں 15 لاکھ بھارتی فوج نے مظالم کے اپنے ہی سابقہ ریکارڈ توڑ دیے۔ انہوں نے مزید کہا کہ مقبوضہ کشمیر میں گزشتہ 19 ماہ سے مکمل لاک ڈاؤن ہے۔ کشمیری عوام روزانہ اپنے پیاروں کی سینکڑوں لاشیں اٹھا کر عاجز آ چکے۔ اس وقت تقسیم کشمیر کے حوالے سے جو سازشیں پنپ رہی ہیں، تمام قوم ان سازشوں کے خلاف سیسا پلائی ہوئی دیوار ثابت ہوگی۔ تحریک انصاف کشمیر کے مرکزی رہنما زاہد ہاشمی کا ہر قیمت پر الیکشن لڑنے کا اعلان۔ زاہد ہاشمی نے مزید کہا ہے کہ الیکشن ہر صورت لڑوں گا۔ تحریک انصاف کی مضبوطی کے لیے آزاد کشمیر سمیت یورپ بھر میں بھرپور کردار ادا کیا۔ حویلی میں تحریک انصاف ناقابل شکست قوت بن چکی ہے۔ سیٹ جیت کر قیادت کو تحفے میں پیش کروں گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ عمران خان کی قیادت میں بننے والے پارلیمانی بورڈ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ میرٹ پر ٹکٹ جاری کیے جائیں گے۔ اور اب ہم آپ کو لے کے چلتے ہیں ہجیرہ کی جانب۔ آزاد امیدوار اسمبلی حلقہ 2 پونچھ ہجیرہ بشیر گورسی نے لوہر ناڑیاں کا دورہ کیا۔ عوام علاقہ کا پرتپاک استقبال۔ عوام علاقہ نے بشیر گورسی کو علاقے کے مسائل کے بارے میں تفصیلی طور پر آگاہ کیا۔ بشیر گورسی نے عوام علاقہ کے تمام مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کرواتے ہوئے کہا کہ حلقہ کے منتخب ایم ایل اے عوامی مسائل حل کرنے میں ناکام ہو چکے ہیں۔ 5 برس میں کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوا۔ آپ لوگ مجھ پر اعتماد کریں، آپ کے تمام مسائل آپ کی دہلیز پر حل کریں گے۔ اور اب ہم یہاں آگاہ کریں گے عوام کو کورونا کی تازہ ترین صورتحال سے۔ ملک بھر میں کورونا کے کیسز میں تشویشناک اضافہ۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران وائرس نے 83 افراد کی زندگیاں نگل لیں۔ جس کے بعد اموات کی تعداد 14,613 ہو گئی۔ پاکستان میں کورونا کے تصدیق شدہ کیسز کی تعداد 6,78,165 ہو گئی۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 5,234 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 2,25,953، سندھ میں 2,65,917، خیبر پختونخوا میں 89,255، بلوچستان میں 19,610، گلگت بلتستان میں 5,045، اسلام آباد میں 59,401، جبکہ آزاد کشمیر میں 12,984 کیسز رپورٹ ہوئے۔ آزاد کشمیر کے ضلع جہلم ویلی میں پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے پاک فوج اور ضلع انتظامیہ کے زیر اہتمام میراتھن ریس کا انعقاد کیا گیا۔ میراتھن ریس میں جہلم ویلی کے مختلف تعلیمی اداروں کے طلباء نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ میراتھن ریس چناری سے شروع ہو کر چکوٹھی ایل او سی میں اختتام پذیر ہوئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں کہ ای نیوز مظفر آباد کے نمائندہ راجہ شعیب کی اس رپورٹ میں۔ میراتھن کے شرکاء کا جگہ جگہ شاندار استقبال کیا گیا۔ جگہ جگہ پھولوں کی پتیاں نشاور کی گئی، ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے گئے، پاکستان زندہ باد اور افواج پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے جاتے رہے۔ میراتھن ریس میں 80 سے زائد طلباء نے شرکت کی۔ دوڑ میں پہلے نمبر، دوسرے اور تیسرے نمبر پر آنے والوں کو نقد انعامات سے نوازا گیا۔ میراتھن ریس کے اختتام پر چکوٹھی میں تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی کمشنر مظفر آباد ڈویژن تہذیب النساء۔ تقریب میں ڈی آئی جی مظفر آباد ڈویژن شریعت سکندر، کمانڈنگ آفیسر چکوٹھی، اسسٹنٹ کمشنر سردار عبدالقادر، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر راجہ عتیق نے بھی شرکت کی۔ یہ تھا اب تک کا خبرنامہ۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے www.kenews.tv۔ اللہ حافظ، دیکھتے رہیے کے ای نیوز۔